अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें, अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट टाइम हमने सूरह आल इमरान की कंप्लीट की थी, आया नंबर 144। आज इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे आया नंबर 145। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा काना लिनफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबम मुअज्जला वमन युरिद सवाबद दुनिया नुअतिही मिन्हा वमन युरिद सवाबल आखिरति नुअतिही मिन्हा वसनजज़िश शाकिरीन। ब्यूटीफुल आयत है, बस तमाम आयतें ब्यूटीफुल हैं, तमाम एक एक आयत जेम होती है कुरान की, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के अल्फाज हैं। लेकिन जब किसी किसी आयत को देखते हैं तो बस लगता है कि हमारे सामने सब कुछ रख दिया अल्लाह ने। वमा काना लिनफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाह किताबम मुअज्जला। वमा काना एंड नॉट इज, यानी ये किसी शख्स के लिए ये कैसे हो सकता है। वमा काना लिनफ्सिन एंड नॉट इज फॉर लिनफ्सिन फॉर एनी सोल, अन तमूत दैट इट डाइज, मतलब सोल की बात हो रही है इसलिए इट कह रही हूँ। अगर पर्सन का बोलेंगे फॉर एनी पर्सन दैट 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 इट डाइज होने के बदले फिर हम ही शी दे लिखते हैं। नफ्स जो है वो सबके लिए बराबर है। तो वमा कान अली नफ्सिन एंड नॉट इज फॉर एनी सोल एनी पर्सन अन तमूत दैट इट डाइज इल्ला बिइज़्निल्लाह, except with the permission of Allah, किताबन मुअज्जला। किताबन यानी it is a term, it is a decree, यानी लिख चुकी है, determined, और मुअज्जला which is appointed, which is determined and which is appointed। उर्दू में आप कहेंगे वमा काना लिनफ्सिन, और नहीं है किसी जान के लिए, किसी शख्स के लिए, किसी रूह के लिए, अन तमूत के वो मर जाए, कि वो मरे या उसको मौत आ जाए, इल्ला बिइज़्निल्लाह सिवाय अल्लाह के हुक्म से। और ये क्या है, किताबन ये लिखा हुआ है, मुअज्जला मुकर्रर वक्त। दोबारा पढ़ती हूँ क्योंकि लंबी आयत क्या ये हिस्सा ही लंबा है। एंड नॉट इज फॉर एनी सोल एनी पर्सन दैट इट डाइज एक्सेप्ट विद द परमिशन ऑफ अल्लाह एट अ टर्म या एट अ डिक्री विच इज डिटर्मिन्ड अपॉइंटेड। उर्दू में है, और नहीं है किसी जान के लिए, किसी शख्स के लिए कि वो मरे, यानी उसके लिए पॉसिबल नहीं है कि वो मरे सिवाय अल्लाह के हुक्म से। लिखा हुआ है मुकर्रर वक्त या वक्त मुकर्रर, उर्दू में हम कहते हैं वक्त मुकर्रर पर मौत आती है। वमन युरिद सवाब दुनिया, वमन, मन यहाँ पर है इस्मु शर्त, एंड whoever युरिद desires, wants, सवाब दुनिया, the reward या the compensation of the world, और जो कोई चाहे इनाम, मतलब सवाब इनाम भी है, बदला भी है, फायदा भी है। दुनिया में क्या है, दुनिया में इनाम से ज्यादा फायदा है ना, तो दुनिया की मता, दुनिया का फायदा, तो और जो कोई चाहे फायदा या बदला या इनाम दुनिया का, whoever desires reward या compensation of the world, जो कोई चाहे फायदा या इनाम या बदला दुनिया का, इसमें शर्त है, वमन इसमें शर्त है उसके लिए। अच्छा, युरिद आप सबको आता है, इरादा युरिदु इरादतुन फॉर्म 4 है, जो चाहे, जो इसमें आप इरादा नहीं कर सकते हैं, इसमें ज्यादातर आप ये कर सकते हैं जो चाहे, ठीक है ना। इरादा आप किसी चीज के लिए करते हैं तो इस वक्त आप ये कहेंगे जो चाहे, हु डिजायर्स। नुअतिही मिन्हा, जो दुनिया का चाहे, नुअतिही, अल्लाह ताला कह रहे हैं नुअतिही, वी विल गिव हिम मिन्हा ऑफ इट या फ्रॉम इट। नुअतिही वी विल गिव हिम या हर, जो भी है, मिन्हा ऑफ इट फ्रॉम इट, क्योंकि अभी तक वो नफ्स की बात हो रही है ना, इसलिए इट लिखा है। हम देंगे, नुअतिही हम देंगे उसको, मिन्हा उसमें से, जो दुनिया के लिए चाहता है कुछ, सवाब दुनिया, जो दुनिया में बदला चाहे, हम उसको देंगे दुनिया में। वमन युरिद सवाबल आखिरा, but whoever desires reward या compensation of the आखिरा of the hereafter, और जो कोई चाहेगा फायदा आखिरत का, सवाब या बदला आखिरत का, अगेन इसमें शर्त है मन, मन यानी जो कोई चाहेगा उसके लिए है, पूरी दुनिया के लिए एक साथ नहीं कह रहे सबको दुनिया या आखिरत में, जो ये चाहेगा उसको ये मिलेगा, जो वो चाहेगा उसको वो मिलेगा। नुअतिही मिन्हा वी विल गिव हिम ऑफ दैट, हम देंगे उसको उसमें से। वसनजज़ी शाकिरीन, स फ्यूचर के लिए यूज होता है, स नजज़ी हम रिवॉर्ड करेंगे, हम बदला देंगे,
किसको? अशाकिरीन, शुक्र करने वालों को। इंग्लिश में एंड वी विल सनजज़ी, एंड वी विल, स जो है ये सून के लिए भी यूज होता है, फ्यूचर के लिए भी यूज होता है, मतलब अनकरीब के लिए भी यूज होता है। स और सौफ आपको पता है दो हैं, एक नियर फ्यूचर, एक रिलेटिवली लेट फ्यूचर के लिए, लेकिन दोनों इंटरचेंज भी हो जाती हैं। वसनजज़ी शाकिरीन, एंड वी विल सून रिवॉर्ड दोज हु आर ग्रेटफुल, और हम अनकरीब बदला देंगे शुक्र करने वालों को। अनकरीब का मतलब होता है बहुत जल्दी, सून, लेकिन अब ये बदला दुनिया में आता है या आखिरत में आता है पता नहीं, इसीलिए यहाँ पर हमको अनकरीब के बदले यही कह देंगे, एंड वी विल रिवॉर्ड दोज हु आर ग्रेटफुल। सून का लफ्ज लिखें, कोई बात नहीं, क्योंकि सून हमारे लिए पता नहीं है, आज हम खत्म हो गए, कल हमारे लिए सून हो जाएगा। तो तफसीर देखते हैं आया नंबर 145 की, वमा काना लिनफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबम मुअज्जला। यानी इस लाइन का, इस डायरेक्टिव का पर्पस क्या है? नाहिद आपकी माइक बंद कर लीजिए। इसका ये है कि मुसलमानों को ये पता चले कि हमारे लिए मौत से भागना, टू रन फ्रॉम डेथ, टू फ्ली फ्रॉम डेथ जो है वो पॉइंटलेस है, वो यूजलेस है, वो बेकार है, क्योंकि हम मौत से भाग नहीं सकते हैं। नो वन कैन डाई बिफोर, नो वन कैन डाई बिफोर। जबकि डेथ अगर लिखी हुई है, आप उससे पहले नहीं मर सकते, चाहे आप वेंटिलेटर पर डालें, चाहे कुछ भी डालें, चाहे कुछ भी करें, चाहे वो, आप उससे पहले नहीं मरेंगे, या आप उसके बाद, या आप सरवाइव नहीं कर सकेंगे, आप जिंदा नहीं रख सकेंगे, जिंदा नहीं रह सकेंगे उस लम्हे के बाद, उस मोमेंट के बाद जो अल्लाह ताला ने डिटरमिन कर दी है हमारी डेथ, किताब मुअज्जला। बस ये याद रखें, जिस तरह अभी क्लास से पहले हम डिस्कस कर रहे थे कि ये वक्त मुकर्रर है, ये वक्त, ये घड़ी कहते हैं, वक्त तो फिर भी कहते हैं घड़ी, ये लम्हा, ये मुकर्रर है। तो अगर हम डरते हैं, मौत से डरते हैं कि भाई हमें तो बड़ा डर लगता है, तो भी टाइम नहीं चेंज होगा। अगर हम कहते हैं हमें और ज्यादा जिंदा रहना है, दोनों चीजें ना, एक डेथ से डरना, एक हमें कहना है डिजायर टू लिव या फियर ऑफ डेथ, दोनों चीजें, इट कैन नॉट चेंज द टाइम ऑफ डेथ। इट इज, बस याद रखें, इट इज फिक्स्ड एंड इट इज लिमिटेड, थोड़ा है, छोटा है, ठीक है ना, ये याद रखें। तो हमें पैसे कम ज्यादा होते हैं, लेकिन जिंदगी कम ज्यादा नहीं होती है। तो वी शुड नॉट वेस्ट टाइम, हमें ये नहीं देखना, सोचना चाहिए, ये नहीं हम किस तरह मौत को एस्केप कर लें, हाउ वी कैन एस्केप डेथ। रादर हमको ये करना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा स्ट्राइव करना चाहिए, एफर्ट करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए जितना हम कर सकें, क्योंकि अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं वमन युरिद सवाब दुनिया नुअतिही मिनहा वमन युरिद सवाब आखिरा नुअतिही मिनहा। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि सवाब का मतलब, जैसे आपको पता है, रिकम्पेंस भी होता है, रिवॉर्ड भी होता है, बदला भी होता है, जजा भी होता है। तो रिवॉर्ड ऑफ द दुनिया क्या चीज होती है? इसका मतलब है इस दुनिया के टोटल बेनिफिट्स, जितनी भी आपकी बेनिफिट्स दुनिया के, जितनी भी एडवांटेजेस हैं, जितने भी फायदे हैं, जो भी मत है, जो भी एंजॉयमेंट है, जो भी प्लेजर है, वो सब कुछ जो हम रिसीव करते हैं, बिकॉज इस दुनिया में हमने जो कुछ किया उसकी वजह से, अल्लाह ताला हमें उस एक्शन की वजह से हमें वो दे देगा। अगर हम दुनिया चाहेंगे तो अल्लाह हमें दे देगा, लेकिन अल्लाह कह रहे हैं कि अगर हम आखिरत के लिए मांग रहे हैं तो वो बेनिफिट्स जो कि हमने एफर्ट इस दुनिया में करनी है, आखिरत में बेनिफिट नहीं कर सकेंगे, अभी इस दुनिया में जो करनी है, टोटल बेनिफिट, टोटल फायदा, टोटल सवाब, टोटल जजा, सब कुछ उस दुनिया में जो कि लास्टिंग है, हमेशा की जिंदगी है, उसमें आएगा कि एज अ रिजल्ट ऑफ द फ्रूट्स ऑफ आवर एक्शंस इन दिस दुनिया। तो दुनिया में करना है, या दुनिया पालो या आखिरत पालो। तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्रूशियल क्वेश्चन क्या है? क्रूशियल क्वेश्चन ये है कि हम अपनी अटेंशन को इस दुनिया पे ही फोकस करके रख रहे हैं, या हम उस रिजल्ट्स पे फोकस कर रहे हैं जो हमें इस दुनिया में मेहनत करके आखिरत में मिलने वाली है। अब इसके लिए ना मैं आपकी अकाउंटेबल हूं, ना आप मेरे अकाउंटेबल हैं, लेकिन हम सबको आपस में स्टॉक लेना है अपनी एक्टिविटीज का, अपने जो कुछ हम करते हैं दिन में, रात में, उसको मुहासबा जो कहते हैं, एक मुहासबा करें, एक स्टॉक ले अपनी एक्टिविटीज के। हम कहाँ थे, हमने क्या किया, हम अब कहाँ हैं, हम क्या कर रहे हैं, और हमारी प्रायोरिटीज आगे क्या होंगी, कल हम क्या करेंगे, कल से मतलब फ्यूचर। तीनों चीजों को देखना है, पास्ट में हमने क्या किया, प्रेजेंट में हम क्या कर रहे हैं, और फ्यूचर में हम क्या करना चाहते हैं। तो हमारा गोल फ्यूचर के लिए क्या होना चाहिए? फ्यूचर के लिए ये दुनिया नहीं होनी चाहिए। इस दुनिया में ये नहीं है कि आप अपने आप को थका के रखो, बेकार रखो, खाओ पियो मत, पहनो ओढ़ो नहीं, कुछ भी नहीं करो, बस पड़े रहो, या सारा वक्त आप तस्बीह पढ़ो या नमाज पढ़ो, ये नहीं है। दुनिया में इतना रहो जितनी जरूरत है, लेकिन फोकस क्या होना चाहिए? आखिरत की। इस दुनिया में हम ये कर गुजरे ताकि आखिरत में ये काम आए, और जब ये करेंगे तो अल्लाह ताला फरमाते हैं सनजज़ी शाकिरीन,
کہ ہم جو شکر کرنے والے ہیں دوز ہو آر گریٹفل ہم ان کو وہاں پر بدلا دیں گے, سنجزی یعنی ہم ان کو جزا دیں گے, ہم ان کو کمپنسیٹ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کس چیز پہ؟ شاکرین پہ فوکس کر رہے ہیں. شاکرین کون ہے؟ جو اللہ کی نعمتوں کو پوری طرح سے اپریشیٹ کرتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ڈینائی نہیں کرتا. دیکھیں پوری سورہ رحمان میں بار بار آتا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, آپ کس چیز میں اللہ کو آپ جھٹلاؤ گے. وہ اللہ کی نعمتوں کو جھٹلانے کا, اللہ کی فیورز کو جھٹلانے کا ہے. تو ایمفیسس دوبارہ سے گریٹیچیوڈ پہ ہے, شکر کرنے پہ ہے. تو سب سے بڑا فیور اللہ کا کیا ہے؟ بار بار میں آپ کو کہتی ہوں, اللہ نے زندگی تو دی, لیکن زندگی میری بھی ہے, آپ کی بھی ہے, جانوروں کی بھی ہے, کافروں کی بھی ہے. تو سب سے بڑھ کے ہماری کیا؟ ایمان. ابھی یہی جو ہم بات کر رہے تھے کلاس سے پہلے کہ خاتمہ بالایمان. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا بار بار شکر ادا, ایوری مارننگ آپ اٹھیں تو آپ یہی شکر کریں, یا اللہ ہمیں ایمان کی زندگی دی, ہمیں ایمان پر پیدا کیا, یا اللہ ہمارا خاتمہ بھی ایمان کرے, یا اللہ ہماری جو کچھ بھی اس دنیا میں ٹیمپرری جو بھی ہمارا ٹائم ہے اس میں ہماری جو ایفرٹس ہیں, ہماری جو محنت ہے, ہماری جو اسٹرگل ہے, اس کو صرف دنیا کے لیے نہ رکھے, اس کو آخرت کے لیے کر دیں. اس میں ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی, اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا صرف آخرت مانگو, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ. تو دونوں کا کرنا ہے, اللہ سے مانگنا ہے, دنیا میں بھی خرابی نہیں مانگنی ہے. آیا نمبر 146, وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. آگے بھی پڑھ لیتے ہیں. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبتنا أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. خالی 3 آیتیں اکٹھی کر لیں یا ایک ہی دیکھتے ہیں آگے تفسیر میں کیا کرتے ہیں. وَكَأَيِّم کا مطلب جیسے ہوتا ہے نا, کَأَيِّن من اس لیے کہا جاتا ہے and how many from, اس کا مطلب یہ ایک سوال نہیں ہے, یہ ایک کہا جا رہا ایک فیکٹ ہے. وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ اور and how many from among the prophets fought. قاتل معنی دے فوٹ, قاتل یقاتل مقاتلتن, کون سا فارم ہے؟ 3. قاتل یقاتل مقاتلتن, how many of from among the prophets they fought. اور کتنے ہی نبیوں میں سے ایسے ہیں جنہوں نے جہاد کیا, who fought یعنی انہوں نے جہاد کیا. ویسے تو یہ انہوں نے جنگ کی, لیکن اب نبیوں کے لیے آپ جنگ تو نہیں کہہ سکتے, جہاد ہی کہہ لیں. مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ, مَعَهُ with him یا جس نبی نے بھی کیا اس کے ساتھ ربیون, یہ رب نہیں ہے, یاد رکھیں ربی, اس کے روٹ لیٹرز ہوئے یہ رابابائی ہے, لیکن یہ ربی نہیں ہے, ربی ہے. with him were ربیون کثیر, کثیر آپ کو پتہ ہے زیادہ یا many. with him were ربیون, کیا ابھی تھوڑا آگے جاتے ہیں, ربیون پہ بھی religious scholars, I think پہلے آپ کر چکے ہیں یہ. ربیون یعنی religious scholars, یعنی جو گاڈ فیئرنگ لوگ ہوتے ہیں, متقون نہیں لیکن مطلب وہ ڈیووٹیڈ ہوتے ہیں گاڈ کے لیے. اور کثیر یعنی مینی, ان کے ساتھ اللہ والے کہہ لیں. اب اللہ والے بہت سے تھے, یعنی جن نبیوں نے پہلے بہت ساروں نے جنگ کی, انہوں نے جہاد کیا, ان کے ساتھ اللہ والے لوگ تھے. فما وہنو لما اصابہم, فما but not وہنو they lost their heart. وہنا یہینو وہنون کا مطلب ہے کہ دل چھوٹا ہو جانا, اپنے ہارٹس کو لوز کر جانا, ہمت ختم ہو جانا. لما اصابہم, لما یعنی because of what, یعنی for what, اصابہم struck them یا what befell them, but they did not lose their heart for what befell them or what struck them. لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری, اب لکھیں گے آپ اس کو, نہیں لیکن نہیں ہاری انہوں نے ہمت, لما اس پر جو, لما اصابہم جو مصیبت پہنچی ان کو, اصابہم جو مصیبت پہنچی ان کو. اور اصابہ آپ کو پتہ ہے صاد واو با, یعنی اصابہ یصیبو اصابت, صاد سے, اچھا اصابہ یصیبو اصابت. تو جو ان کو کوئی مصیبت پہنچی, کوئی ان کو اسٹرائک کی, کوئی بھی کلیمٹی, تو اس کی وجہ سے وہ کمزور دل نہیں ہو گئے. فی سبیل اللہ, ان دا وے آف اللہ, ان دا پاتھ آف اللہ, اللہ کی راہ میں. یہ نبیوں کے ساتھ جو ربیون تھے وہ ان کے ساتھ جنگ کر رہے تھے, لڑ رہے تھے اور اللہ کی راہ میں, لیکن وہ کبھی بھی کمزور نہیں پڑے. وما ضعفوا and not they weak, انہوں نے ہمت نہیں ہاری, اب ہے کمزور, یعنی and not they weakened. وما ضعفوا ضاد عین فا یعنی ضعفا عین ہے, ٹھیک ہے, ضعفا یضعف ضعفا,
दउफा यदउफा दअफन, ये मुझे भी थोड़ा मुश्किल लगता है, एंड नॉट दे वीकेंड, और ना उन्होंने कमजोरी दिखाई, वो कमजोर भी नहीं हुए और वो दिल बर्दाश्ता भी नहीं हुए, वो उन्होंने हिम्मत भी नहीं हारी। वमस्तकानु, ये तीसरा ऐड किया, काफ या नून, इस्तिकाना यस्तकीनु इस्तिकानतुन, ये आपने पहले शायद नहीं पढ़ा है, इस्तकाना इस्तकाना यस्तकीनु इस्तिकानतुन, कौन सा फॉर्म है, ये इस्तिगफार वाला फॉर्म है, फॉर्म 10, ठीक है, इससे स्टार्ट हो रहा है। वमस्तकानु एंड नॉट दे गेव इन, और वो नहीं दबे, उन्होंने हिम्मत, मतलब उन्होंने दे डिड नॉट गिव इन, ठीक है ना, वो नहीं दबे, वो मगलूब नहीं हुए, आप कह सकते हैं। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, एंड अल्लाह लव्स दोज हु आर पेशेंट, और अल्लाह पसंद फरमाता है सब्र करने वालों को। 147 में वमा कान क़ौलहुम, और नहीं था उनका कौल, वमा काना, और नहीं था उनका कौल, एंड नॉट वर देयर वर्ड्स इल्ला अन क़ालू, एक्सेप्ट दैट दे सेड, सिवाय इसके कि उन्होंने कहा, उन्होंने क्या कहा, मतलब ये उन्हीं लोगों की बात हो रही है, रिब्बियुन कसीर, के उन लोगों ने ये सब बर्दाश्त किया, उन लोगों ने आगे जद्दोजहद की, उन्होंने जिहाद किया, और उसके उनके जुबान पे सिर्फ ये उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, और वो उन्होंने गिवन नहीं किया, और उनके मुंह में यही अल्फाज थे, रब्बना ग़फिर लना ज़ुनूबना, ओ आवर रब फॉरगिव फॉर अस आवर सिंस, ए हमारे रब आप बख्श दें, आप माफ कर दें हमारे लिए हमारे गुनाह। गफरा यगफिरु मगफिरतुन, आप सबको आता है। व इसराफना फी अमरिना, इसराफ हम सबको मालूम है, इसराफ किसको कहते हैं, सीन राफा, यानी किसी चीज में एक्सेस करना, जैसे हम कहते हैं ना इसराफ नहीं करो, तो हमारी जो एक्सेसेस हैं, हमारी जो ज्यादतियां हैं, हमारी जो ट्रांसग्रेशन है, किसी चीज में भी हो, सिर्फ पैसों में इसराफ नहीं होता है, हमारे अमाल में, हमारी चीजों में, हमारे अखलाक में, हर चीज में हम इसराफ कर सकते हैं, तो अपने किसी भी काम में, तो वो ये दुआ करते हैं कि हमारे सब गुनाहों को माफ कर दे, और वह इसराफना फी अमरिना, और उन चीजों को भी बख्श दे जो हमने इसराफ किया, फी अमरिना, अपने अफेयर्स में, अपने अपने कामों में, and our excesses and our transgression in our affairs, और हमारी ज्यादती हमारे कामों में, वसब्बित अक़दामना, and make firm, साबित कर दे, सब्बता युसब्बितु तस्बीतन, फॉर्म 2, सब्बता युसब्बितु तस्बीतन, and make firm our अक़दामना, our feet, और आप साबित रखें हमारी कदमों को, हमारे कदमों को, यानी साबित कदम कर दें, वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, एंड गिव अस, वंसुरना एंड गिव अस विक्ट्री, हमारी मदद फरमा, हमको फतह नसीब फरमा, ऑन अलल क़ौमिल काफ़िरीन, और ओवर द डिसबिलीविंग नेशन या डिसबिलीविंग पीपल, और आप हमारी मदद फरमाए, हमें फतह नसीब फरमाए काफरों की कौम पर। चलिए ये दो पहले कर लेते हैं, तीसरे को मैंने पढ़ा था लेकिन वो बाद में पढ़ लेते हैं। तो वकअय्यिम मिन, अल्लाह ताला 146 में फरमाते हैं, वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहू रिब्बियून कसीर। अब मैंने आपको बताया था कि रिब्बी का लफ्ज़ यूज हुआ है और रब्बी नहीं हुआ है, ये इसका रिब्बियून का सिंगुलर क्या है, इसका मतलब है रिब्बी, रिब्बी सिंगुलर है, ठीक है ना, और प्लूरल क्या है, रिब्बियून, इसका मतलब रिलीजियस पीपल, पायस स्कॉलर्स, ठीक है ना, मुसलमान का लफ्ज नहीं यूज हुआ है। जूस क्या यूज करते थे, जूस अपने नाम के लिए अभी भी यूज करते हैं रैबाई, ये वही लफ्ज है, ये वही है रैबाई जो वो अपने स्कॉलर्स के लिए यूज करते हैं, मतलब ये इसमें ये लोग मुसलमान नहीं है, इनके साथ यहूदी हैं, आप देखें, और वो लोग साथ लड़ रहे हैं, मुसलमान भी हैं लेकिन उनके साथ, नबियों के साथ वो यहूदी भी लड़ रहे हैं, लेकिन वो रिलीजियस हैं, वो पायस स्कॉलर्स हैं, वो रैबाइज हैं, जिस तरह हम नहीं कहते आलिम, मौलाना, शेख वगैरह, तो इस तरह वो लोग रैबाई कहते हैं। तो अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि बहुत सारे रैबाइज जो थे उन्होंने प्रॉफिट्स के साथ मिलके उनकी साइड पे जंगें लड़ी, और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि फमा वहनु लिमा असाबहुम, ये सब आपने अभी सुना था कि अल्लाह ताला कह रहे हैं उन्होंने अपनी हार्ट्स को नहीं, दे डिड नॉट लूज देयर हार्ट, जबकि उनको सफर करना पड़ा इन द वे ऑफ अल्लाह, सफर मतलब कि कैलेमिटी आई, उनको मुसीबत आई, असाबहुम, उनको मुसीबत आई, उनको सफर करना पड़ा, लेकिन वो वीकन नहीं हुए, और ना उन्होंने बमस्तकानु, और उन्होंने गिवन भी नहीं किया। और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, तो मस्तकानु का लफ्ज है जो मैंने इसका थोड़ा सा डिटेल में ये है कि मैंने कहा ना, दे डू नॉट गिव इन, दे डिड नॉट गिव इन, उसका मतलब ये दे डिड नॉट सबमिट टू, they did not give in, they did not humiliate, they did not get humiliated or degraded, इसका मतलब ये वो वापस नहीं मुड़े, उन्होंने किसी और का गलबा एक्सेप्ट नहीं किया, कोई झूठ एक्सेप्ट नहीं की, और वो अल्लाह की राह में लड़ते रहे, वो they did not even turn back from true guidance, वो ट्रू गाइडेंस पे थे,
وہ اس وقت یہودی تھے، لیکن اس زمانے کے جو یہودی تھے جو کہ مان رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو مان رہے ہیں اور ان کی باتوں پہ عمل کر رہے ہیں، تو پھر وہ یہودی تو یہودی صحیح ہوئے نا. لیکن اب جا کے تو پھر انہوں نے اپنا جب چینج کر دیا، اس کے بعد وہ اب ویسے نہیں رہے جیسے تھے. تو ان یہودیوں میں بھی جو اسکالرز تھے ان کو معلوم تھا، وہ واپس نہیں مڑے. یعنی انہوں نے سرنڈر نہیں کیا فالس ہوڈ کے لیے، بیکاز کہ وہ کم لوگ تھے، انفیریور کہ وہ ان کے پاس نیومیریکلی کم لوگ تھے اور ان کے پاس ریسورسز کم تھے. وہ اللہ کی راہ میں لڑتے رہے اور according to the true teachings of their faith، جو موسیٰ علیہ السلام جو فیتھ لے کر آئے تھے، جو ان کے لیے کمانڈمنٹس، اس پہ وہ لڑتے رہے. جو عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام دونوں کے اس میں جو لڑتے رہے اور وہ ڈٹرمنڈ رہے. جو بھی ہارڈ شپ آئی، جو بھی ان کے اوپر تکلیفیں آئیں، مصیبتیں آئیں، جو بھی سفرنگز آئیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو صابرین ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں صبر کی بات سکھاتے ہیں، بار بار. ابھی آپ نے دیکھا شکر کی بات، سنجزی شاکرین. ابھی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صبر، کہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ صبر کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. کہ اب اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اپیرنٹلی کیا تھا اس جنگ کے بارے میں جب یہ کر رہے ہیں. اپیرنٹلی کیا تھا؟ اپیرنٹلی یہ لوگ تھا کہ وہ لوگ ڈیفیکلٹی میں، سچویشن میں، ہر قسم کی جو بھی ٹرائل ہے، ٹیسٹ ہے، اس میں وہ صحیح تھے، وہ جنگ لڑتے رہے. نیکسٹ آیت میں 147 میں اللہ تعالیٰ کنٹینیو کر رہے ہیں ہم کو انفارم کرنا ان لوگوں کے متعلق، لیکن اس دفعہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی انر فیلنگز کو بتا رہے ہیں، ڈسکرائب کر رہے ہیں کہ ان کے اندر کیا ہو رہا تھا. باہر تو نظر آ رہا ہے، اندر سے تو ہمیں نہیں معلوم نا. اندر سے یہ پتا چل رہا تھا کہ ان کا جو قول تھا، وہ جو دعا کر رہے تھے، وہ یہی کہہ رہے تھے ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں، پتہ تھوڑی چل رہا تھا کہ وہ کیا دعا کر رہے ہیں. قرآن کب نازل ہوا اور کن لوگوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے اس جنگ میں بھی انہوں نے اپنے تمام سٹینڈرڈز آف پولائٹنس تھی، جینٹلنس تھی، ڈیسنسی تھی. جب وہ اللہ کو پکار رہے ہیں تو اس طرح پکار رہے ہیں کہ ربنا اغفر لنا ذنوبنا. ان کی جو تمام ڈیفیکلٹیز، ڈینجرز جو بھی سامنے تھی، اللہ سے ان کو ان مائنڈفل نہیں کیا. کیا تھے وہ؟ اللہ کو ہمیشہ ذہن میں رکھتے تھے، اللہ کو دل میں رکھتے تھے، مائنڈفل تھے، واچفل تھے. اور جب ان کو پتا چلتا تھا کہ ہمیں ضرورت ہے، ہم نے اللہ ہی کی طرف جانا ہے، تو ان کی فرسٹ ریکویسٹ کیا تھی؟ فرسٹ ریکویسٹ آپ نے دیکھا، قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا. سب سے پہلے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں وکٹری دے، پہلی ریکویسٹ وکٹری نہیں مانگی. نارملی یہی ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے نا کہ جنگ ہو رہی ہے، لوگ بیٹل فیلڈ میں جا رہے ہیں تو کہیں گے اللہ ہمیں بس فتح دے دے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ ہمیں فتح دے دے. رادر انہوں نے کیا پوچھا کہ ہماری کوتاہیاں اور ہماری جو زیادتیاں، ہمارے جو گناہ ہے یا اللہ اس پہ ہمیں معاف کر دے، اپنے ہم نے جو ایکسیس کیا اس پہ بھی معاف کر دے. سیکنڈ انہوں نے پھر کہا ثبت اقدامنا، کہ آپ ہمارے پیروں کو ثابت، ہمارے پیروں کو ثابت قدم، ہمیں ثابت قدم رکھیں، ہمارے پیروں کو جما کے رکھیں. کس کے اوپر؟ ہماری اینیمیز کے اوپر. یہ سیکنڈ آیا. تو آپ نے نوٹس کیا کہ اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہیں، اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے دنیا کی کوئی بھی چیز نہیں مانگی، نہ دنیا کی مانگی نہ آخرت کی مانگی. انہوں نے ان کی ہیوملٹی اتنی تھی، ان کی، وہ لوگ اتنے مطلب سافٹ تھے، اتنے پولائٹ تھے. اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ اللہ تعالیٰ، جب they were feeling shy, they were feeling too bad کہ ہم اللہ سے دنیا مانگیں اور ہم تو انہوں نے اس طرح سے کہا. اور پھر جب انہوں نے یہ کیا تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے مانگا کہ یا اللہ ہمارے سب گناہ معاف کر دے اور ہمیں ثابت قدم بنا دے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ثابت قدم بنایا. یہ اس میں نہیں لکھا ہوا ہے ابھی، لیکن آگے لکھا ہوا ہے نیکسٹ آیت میں، آیت نمبر 148 میں ہم نے پڑھ لیا تھا. فآتاہم اللہ رب الدنیا، فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین. ان کو اللہ تعالیٰ محسنین بنا رہے. فآتاہم اللہ، so gave them Allah. آتا یوتی ایتاؤن، فارم 4. تو اللہ gave them، پس دیا ان کو اللہ نے، ثواب الدنیا، ریوارڈ آف دا ورلڈ، یعنی دنیا کی بھی فائدہ دیا، یعنی ان کو فتح نصیب فرمائی. وحسن ثواب الآخرہ، حسنہ یعنی ایکسلنٹ، حسین حسنہ ایکسلنٹ ریوارڈ، کس میں؟ ثواب الآخرہ، آف دی آخرہ.
اور ان کو آخرت کا بہترین ثواب دیا. دنیا میں بھی دے دیا, آخرت میں. انہوں نے دنیا نہیں مانگی, انہوں نے آخرت بھی اتنی نہیں مانگی, انہوں نے بس اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور اپنی زیادتیوں پر اللہ تعالیٰ سے کہا کہ ہمیں معاف کر دے اور میں ثابت قدم رکھ. اور اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی دیا, آخرت میں دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتے ہیں and Allah loves, واللہ یحب المحسنین, and Allah loves the excellent doers. اور اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے احسان کرنے والوں کو. احسان کا مطلب جو ہماری اردو میں احسان نہیں ہے, میں نے تم پہ بڑا احسان کیا, وہ نہیں ہے. بہترین کام کرنے والے کو, حسنہ سے نکلا ہے, حسن سے نکلا ہے کہ بہترین کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں اس آیت میں, آیت نمبر 48 میں, کہ وہی لوگ جنہوں نے دنیا کے لیے کچھ بھی نہیں مانگا, اللہ نے ان کو سب کچھ دے دیا. اور سب کچھ دیا تو کیسے دیا؟ اللہ نے اپنے فضل سے, آؤٹ آف ہز گریس, آؤٹ آف ہز باؤنٹی, آؤٹ آف ہز رحمہ, اللہ نے ان کو دنیا میں بھی دے دیا اور آخرت میں بھی دے دیا. جو لوگ دنیا مانگتے ہیں, دنیا کی ریچز مانگتے ہیں, وہ بھی ان کو مل گیا, اور جو لوگ آخرت مانگتے ہیں وہ بھی ان کو مل گیا. مطلب دونوں چیزیں ان کو مل گئی بغیر مانگے. اللہ تعالیٰ فردر یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت اچھا کیا. یہ ہمیں کیسے پتا چلا کہ انہوں نے بہت اچھا کیا؟ ان کے ایفرٹس کو ایکنالج کرنے کہ they have done really well. How do we know? Because انہوں نے بہت اچھے مینرز کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگا, بہت افیکٹو وے سے انہوں نے مانگا, اور اپنی ڈیوٹیز بھی پوری طرح سے سر انجام دی جو انہوں نے ایفرٹ کیا اللہ کی راہ میں. اسی لیے اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ محسنین ہے. اللہ تعالیٰ ان کو پسند کرتا ہے, اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے. اور یہ محبت جو اللہ تعالیٰ کرے, کیا وہ کسی محبت کو بیٹ کر سکتا ہے؟ کیا وہ کسی ریوارڈ کو بیٹ کر سکتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی؟ اگر اللہ کسی سے لو کرے, سوچیں ذرا غور کریں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بہت اچھا احسان کیا انہوں نے, اور اللہ تعالیٰ ان کو پسند کرتا ہے. It is superior to anything and everything else, to all bounty. اس کے بعد 149 میں ہے, یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہمیں, مجھے اور آپ کو کر کے کہہ رہے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, او یو دوز ہو بلیو, ان تطیعوا الذین کفروا, ان کا مطلب پھر حرف شرط ہے, یہ اسم شرطی حرف ہے. if you obey الذین کفروا, those who disbelieve. یہ ہے اطاع یطیع اطاعۃ, ٹھیک ہے, یہ طا ہے بیچ میں, اطاع یطیع اطاعۃ, فارم 4. if you obey, اطاعت کریں, اگر آپ کہاں مانے اطاعت کریں, those who disbelieve, جنہوں نے کفر کیا, اگر آپ ان کی اطاعت کریں, ان کی بات مانیں, یردوکم علی اعقابکم, یردوکم, رد یردو, they will turn you back علی اعقابکم. یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اعقابکم یعنی آپ کو وہ آپ کے ہیلز پہ, آپ کی ایڑیوں پر آپ کو واپس لوٹا دیں گے, آپ کو واپس لوٹا دیں گے اگر آپ ان کی بات سنیں. کس پہ لوٹا دیں گے؟ فَتَنْقَلِبُ خَاسِرِينَ, then you will turn back as losers. خاسرین, خسارہ پانے والے. تو آپ پلٹ جائیں گے, یعنی آپ مڑ جائیں گے, آپ واپس آ جائیں گے خاسرین, ایز خسارہ پانے والے. اس کے ساتھ یہ کر لیتے ہیں, بل اللہ 150, بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین. بل یعنی اس کے ساتھ ابھی میں بل یعنی ان فیکٹ, بلکہ اللہ مولاکم, اللہ آپ کا پروٹیکٹر ہے, اللہ ہی آپ کا مولا ہے, اللہ ہی آپ کا آقا ہے, اللہ ہی آپ کا کارساز ہے. ان فیکٹ, اللہ, بلا کا مطلب ان فیکٹ, آف کورس, اللہ مولاکم, اللہ از یور پروٹیکٹر, اللہ از یور گارڈین, اللہ از یور پروٹیکٹیو فرینڈ, جو آپ کو اچھا لگے یوز کر لیں. مولاکم, آپ کا, مجھے تو مولا لفظ اتنا اچھا لگتا ہے, میں کہتی ہوں مولا ہی ٹھیک ہے بس, بلکہ اللہ ہی آپ کا مولا ہے, آپ کا آقا ہے, آپ کا کارساز ہے. وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ, and he is the best of helpers, اور وہ سب مدد کرنے والوں سے بہتر ہے. 149 150 میں دیکھتے ہیں, کیونکہ یا ایھا الذین آمنو دونوں میں اللہ تعالیٰ, ہم ان دونوں کو یہ کمبائنڈ ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں, مجھے اور آپ کو, یا تمام بلیورز کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ if you obey those who disbelieve, جن لوگوں نے کفر کیا, اگر آپ ان کی بات ماننے کی, ان کی اطاعت کریں گے, تو وہ آپ کو پھیر لیے جائیں گے, آپ کو پلٹ دیں گے. کس چیز میں؟ اسی سیم اسٹیٹ میں. کون سی اسٹیٹ تھی؟ اسٹیٹ آف ڈسبلیف,
کفر. آپ نے ایمان لایا, آپ ایمان میں آگے بڑھ رہے ہیں, آپ کوشش کر رہے ہیں, جب آپ ان لوگوں کی بات سننے جائیں گے وہ آپ کو اس ایمان سے نکال کے کفر کی طرف لے جائیں گے جس سے آپ فری ہو کے آئے. اب اس زمانے میں کیا تھا, ہم تو الحمدللہ پیدا ہی مسلمان گھر میں ہوئے نا, لیکن ان لوگوں کا کیا تھا, وہ لوگ پیدا مسلمان گھروں میں نہیں ہوئے تھے. صحابیوں کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ وحی آ رہی تھی, ارد گرد کیا تھا, کیا لوگ تھے جو مسلمان گھروں میں پیدا ہوئے تھے؟ زیادہ مطلب آلموسٹ سب کے سب جو ہیں وہ مسلمان گھروں میں, چاہے وہ مسلمان گھر بھی کہلاتے ہوں گے, چاہے ان کے ماں باپ صحیح راستے پہ بھی ہوں گے, چاہے وہ ان کا عقیدہ بھی صحیح ہوگا, لیکن پھر بھی اس وقت وہ سب کے سب کانورٹس, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ آتے تھے, بیعت رکھتے تھے اور وہ اسلام میں داخل ہوتے تھے. تو کہتے ہیں آپ جس ڈس بلیف میں تھے, اللہ یہ لوگ اگر آپ ان کی بات سنیں گے یہ آپ کو واپس لے جائیں گے ڈس بلیف پہ, کفر پہ. کلیئر وارننگ ہے بلیورز کو کہ ہم جو ہے ڈس بلیورز کی باتیں نہ مانیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈس بلیور ہمیں کہتا ہے کہ یہ اچھی چیز ہے, یہ بری چیز ہے, تو ہم مطلب دنیا کی چیزوں میں. اٹس اباؤٹ ایمان, اٹس اباؤٹ our faith, اٹس اباؤٹ our عقیدہ, اٹس اباؤٹ our اعمال, ان چیزوں کے لیے. تو بیکاز وہ اوبیڈینس جو انیویٹیبلی کیا ہوگا, ہمیں خسارہ میں لے جائے گا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ان کے پاس سے کوئی اچھی چیز ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے, اور یہ بہت اسکیری ہے, یہ بہت اسکیری ہے. جیسے ابھی میں نے آپ کو کہا کہ 2 آپشنس ہیں, یہ ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں آگے بڑھتے رہیں, ایفرٹ کرتے رہیں, فائٹ بھی کرتے رہیں, اور فالس ہوڈ کو, باطل کو ریجیکٹ کرتے رہیں, اور یہ یا تو ہم یہ کریں کہ ہم اس کو ریجیکٹ کریں, اور یا تو اپنے فیتھ پہ ہی ہم رہیں, اور یا تو پھر ہمارے پاس یہ ایک یہ آپشن ہے. دوسرا آپشن یہ کہ ہم اپنے پیروں, اپنی ایڑیوں پہ واپس مڑ جائیں, یا جس طرح ہم واپس آ جائیں اور ہم خود ڈس بلیور ہو جائیں. ان میں سے کون سا آپشن ہم نے کرنا ہے؟ ظاہر ہے کہ ہم نے وہی کرنا ہے جو پہلا آپشن ہے. سیکنڈ آپشن کریں گے تو ہم تو گئے, خسارے میں ہو گئے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں نا, نہیں ہم بہت نیوٹرل ہیں اور ہم ان بٹوین ایٹیچیوڈ رکھتے ہیں, ہم ان لوگوں کی بات بھی سن لیتے ہیں. یہ میں نے کچھ لوگوں کے ساتھ کافی دیر تک میری ان کے ساتھ یہ بحث ہوئی ہے, لیکن بحث کیا, سمجھانے کی کوشش کی, لیکن نہیں مانتے ہیں جو لوگ. کچھ لوگ ہیں جو جابس میں ہوتی ہیں, کچھ لوگ عورتوں کی بات نہیں کر رہی ہوں, عورتوں سے جو عورتیں جابس میں ہوتی ہیں, اور پھر وہ کہتی ہیں نہیں میں ان کے ساتھ اٹھتی ہے, لیکن وہ بڑے صحیح بات کر رہے ہوتے ہیں, بڑا یہ کر رہے ہوتے ہیں. I mean like you try to explain to them but they don't want to. وہ کہتے ہیں نہیں بھائی, ہم تو ادھر بھی, ہم تو ادھر بھی, ہم تو بیچ میں, ہم تو نیوٹرل ہیں, ہم تو کسی کا سائڈ. بھائی تمام اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یو کی ناٹ ہیو این ان بٹوین ایٹیچیوڈ. آپ اپنی نیوٹرلٹی کو مینٹین کریں گے, اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ کہیں گے کہ ہم ان کے ساتھ بھی اور اپنے ساتھ بھی. ایک بندہ شرک کر رہا ہے, آپ اس کے ساتھ کیسے ہو سکتے ہو؟ دنیا میں ہو سکتے ہو, چیزوں میں ہو سکتے ہو, اس کی بات کو تو ہاں نہ کہو, اس کے پیچھے تو نہ جاؤ, اس کے فیتھ کو تو نہ فالو کرنا شروع کر دو. تو جس کا فیتھ اس کو سٹاپ نہیں کرے گا, میرا ایمان اگر مجھے سٹاپ نہیں کرے گا کہ میں ڈس بلیورز کی بات نہ سنوں, مطلب وہ مجھے یہ سٹاپ نہیں کرے گا کہ میں ان کی بات سننے سے سٹاپ نہیں کرے گا, اور میں ان پہ ٹرسٹ کروں, تو کیا ہوگا, میں اپنے فیتھ کو سیکریفائس کر رہی ہوں نا, ان کی خاطر, ان کی بات سننے کی خاطر, ان کے اندر انٹیگریٹ ہونے کی خاطر, ان کو کہنے کے لیے نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں اپنے فیتھ کو سیکریفائس کر رہی ہوں, داؤ پہ لگا رہی ہوں. اگر لفظ اردو کا ہوگا میرے خیال ہے داؤ پہ لگا رہی ہوں, تو وہ ان کی خاطر. تو اسپرچولی کیا ہو جاتا ہے کہ ہم ڈیفیٹ ہو گئے, ہمیں شکست ہو گئی. ہمیں ایک روحانی شکست کیوں ہو گئی؟ کیونکہ جو اللہ کے دشمن ہیں, جو ہمارے فیتھ کے دشمن ہیں, دے آر اینیمیز آف آور فیتھ. ہم ان کی باتیں سن رہے اور جو ہمارے فیتھ کی بات نہیں سن رہے. اور پھر اس میں کیا ہوتا ہے, ایک دفعہ ہم اس راہ پہ چل نکلتے ہیں نا, اس کے بعد وہاں سے نکلنا بہت مشکل. وہ کہتے ہیں نا وہ ہائی وے پہ چلتی رہتی ہے, وہاں سے ایگزٹ لینا بہت مشکل ہے, یو ٹرن لینا بہت مشکل ہے. تو ایسے ہی پھر ہو جاتا ہے کہ اینڈ میں جا کے وہی بندہ جو ان کے ساتھ رہتا اللہ نہ کرے, پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ وہ امیجن بھی نہیں کر سکتا ہے کہ اینڈ میں کیا ہوگا, وہ خود ڈس بلیف میں گھس جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم کو بچا کے رکھے. اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں اشور کراتے ہیں بلیورز کو, وَلِلَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ. اللہ ہی ہماری پروٹیکشن کے لیے, اللہ ہی ہمارا بیسٹ آف ہیلپر ہے, اس سے زیادہ میں کوئی ہیلپ نہیں کر سکتا. اب اللہ تعالیٰ ایک مزے کی بات بتا رہے ہیں, اس میں آیا نمبر 151 میں سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ بِمَا أَشْرَكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَهُمُ النَّارُ وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ. اب اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں سنلقی, آپ کو یاد ہے نا فیوچر ٹینس کے, سنلقی وی ول کاسٹ, وی ول پٹ, لقا نہیں, القا یلقی القاء فارم 4 ہے, لکھا نہیں, لکھا تو فارم 1 ہے. تو سنلقی القا یلقی القاء فارم 4, یعنی لقیہ سے ہی نکلا ہے کہ سنلقی وی ول کاسٹ, وی ول پٹ فی قلوب,
in the hearts of kya allazina kafaru, those who disbelieve. We will cast, we will put in the hearts of those who disbelieve, हम डाल देंगे दिलों में उन लोगों के जिन्होंने कुफर किया. जिन लोगों ने कुफर किया उनके दिलों में अल्लाह ताला कह रहे हैं नुल्की, हम डाल देंगे. हम क्या डाल देंगे? अर्रुअबा, रॉ आइन बा, रोब. जैसे हम ये कहते हैं ना रोब, उर्दू में हम कहते हैं इसका बड़ा रोब है. वो रोब यानी उसका खौफ, उसका टेरर, उसका फियर. अल्लाह की जो हैबत है, अल्लाह का खौफ. रोब का मतलब ये नहीं कि वो ये बड़े रोब वाला है, उसकी ये अल्लाह का रोब है. अल्लाह के रोब को जो कहते हैं ना, तो उसका मतलब ये कि उनके दिलों में, यानी बिमा अशरकू बिल्लाह, किस वजह से, यानी जो लोग अशरकू, जो शिर्क करते हैं अल्लाह के साथ, जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, उनके दिलों में हम रोब डाल देंगे, एक फियर डाल देंगे, एक टेरर डाल देंगे, एक खौफ डाल देंगे, एक हैबत डाल देंगे. सो इंग्लिश में आप कहेंगे कि वी विल कास्ट, वी विल पुट इन द हार्ट्स ऑफ दोज हु बिलीव टेरर या फियर. व्हाई? बिकॉज दे एसोसिएटेड पार्टनर्स विद अल्लाह. जिन्होंने बिमा यानी इस वजह से, वाई बिकॉज दे एसोसिएटेड पार्टनर्स विद अल्लाह, उनके दिलों में हम खौफ डाल देंगे क्योंकि उन्होंने शिर्क किया अल्लाह के साथ. मालम युनज़िल बिही सुल्ताना, एंड जिसकी मालम, what not yunazzil, he sent down bihi, about it, sultana, any authority, any proof. What not he sent down about it, any proof or any authority. जिसकी नहीं उतारी अल्लाह ने, उसने कोई दलील या कोई सनद. यानी अल्लाह ने शिर्क इजाजत ही नहीं दी है ना, कोई दलील नहीं है, कोई बेसिस नहीं है, और वो शिर्क करें. अल्लाह कह रहे हैं बिकॉज उन्होंने ये शिर्क किया, बिकॉज दे एसोसिएटेड पार्टनर्स विद अल्लाह, उसकी वजह से अल्लाह उनके दिलों में खौफ डालेंगे. वमा वाहुमुन नार, खौफ तो डालेंगे ही डालेंगे. वमा वाहुम, और उनका ठिकाना, उनका जो डेस्टिनेशन है, एंड द डेस्टिनेशन क्या है? अन्नार, द हेल फायर. द फायर यानी द हेल फायर. और उनका ठिकाना क्या है? उनका ठिकाना आग है. ठीक है ना. वबिसा मस्वा ज़ालिमीन. वबिसा, बिसा आपको पता है इवन, wretched is the maswa ज़ालिमीन. मस्वा यानी abode या destination, ज़ालिमीन of the wrongdoers. जो जालिम है और बहुत बुरा ठिकाना है जुल्म करने वालों का, उनका बहुत बुरा ठिकाना है. क्या है? अन्नार. इसका देख लेते हैं. सनुल्की, इस आयत में अल्लाह ताला गुड न्यूज दे रहे हैं. मैंने आपको ना बड़ी मजे की आयत है, इसमें अल्लाह ताला गुड न्यूज दे रहे हैं, रीअश्योरेंस दे रहे हैं टू द बिलीवर्स. टू द बिलीवर्स के उसका प्लान क्या है? अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैं प्लान बता रहे हैं, अभी डाला नहीं है. सनुल्की, हम डालेंगे. अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या चीज? टू स्ट्राइक टेरर इनटू देयर हार्ट्स. उनके दिलों में अल्लाह ताला कहते हैं मैं खौफ डाल दूंगा, ऐसा खौफ डाल दूंगा. किसके दिलों में? एनिमीज के, मुसलमानों के, बिलीवर्स के एनिमीज के दिलों में. क्यों? बिकॉज दे एसोसिएटेड पार्टनर्स विद हिम, क्योंकि वो शिर्क करते हैं. और अल्लाह ताला कहते हैं ना कि ये शिर्क करना क्या है? ये सबसे बड़ा जुल्म है. आपको पता है ना, अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं इन्ना शिर्क लजुल्मुन अज़ीम. शिर्क करना जो है जुल्म, इट्स इनजस्टिस. इनजस्टिस और अजीम यानी बहुत बड़ा इनजस्टिस है. मतलब आप सोच लेना कि शिर्क क्या चीज है. अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह सब कुछ कर रहा है, अल्लाह दे रहा है, अल्लाह ले रहा है, सारा कुछ अल्लाह का है, और हम जाके किसी और को बीच में ऐड कर रहे हैं. इसमें किसी भी तरह से ऐड कर रहे हैं, नामों में, सिफात में, इबादत में, मांगने में, किसी भी चीज में. हम कहते हैं ओ ये हमें इसकी वजह से हमें ये मिला, उसकी वजह से मुझे, सारा कुछ शिर्क किया ना. ये दिन अच्छा, वो दिन अच्छा, ये महीना अच्छा, वो महीना अच्छा, इस दिन में पैदा हुए, उस दिन में मर. ये सारी चीजें हमारी, ये जायचा और क्या क्या बनता रहता है, पता नहीं आपके लिए हफ्ता कैसा रहेगा, ये दिन कैसा रहेगा, ये साल कैसा रहेगा. नया साल शुरू है, हर तरफ से शुरू हो गया, ये साल ऐसा होगा, ये साल वैसा. हाउ डू एनीबडी नो? आई मीन हाउ डज एनीबडी नो? तो ये सब चीजें, ये सब शिर्क में आती हैं. हमारी तो छोटी शिर्क होंगी, लेकिन उन लोगों की शिर्क तो वो तो ग्रोसली अल्लाह की जात से ही वो कर रहे थे ना. तो इसीलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनकी जो डेस्टिनेशन क्या है वो क्या होगी, उनका अबोर्ड क्या होगा? फायर होगा. और फायर क्या? बहुत ईवल फायर होगा. और बिलीवर्स के लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये एक प्रॉमिस अल्लाह की तरफ से है. ये एक तरह से कि मतलब उनको ये मिलेगा, तो ये एक सफिशिएंट गारंटी होगी ना, कि मतलब जब उनको शिकस्त होगी, शिकस्त का लफ्ज नहीं है, लेकिन जब उनके लिए खौफ होगा उनके दिल में, तो कौन जीतेगा? अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये आपकी विक्ट्री होगी, आप फतेहयाब होंगे, आपको फतह नसीब होगी, क्योंकि आपने शिर्क नहीं किया. आप इसको जोड़े ना, 2+2 क्या बनता है? जो शिर्क कर रहे हैं उनके लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं उनके लिए बहुत बुरा ठिकाना है, और उनकी अल्लाह मददगार नहीं होंगे. उनके दिलों में खौफ आएगा, लेकिन आपके दिलों में खौफ नहीं आएगा. तो आप क्या होगा? आप जीतेंगे. क्यों? कि आप शिर्क नहीं करते हैं. लेकिन अल्लाह ताला प्रॉमिस तो कर रहे हैं
کیا یہ مطلب ہے کہ ہم بیٹھ جائیں بس ٹھیک ہے اللہ نے ہمیں کہہ دیا ہم تو شرک نہیں کر رہے ہیں ہم تو بس اب فری ہو گئے ہم تو نہیں, ہمیں بھی اپنی رول کو جو ہے وہ فلفل کرنا ہے. وی شوڈ ٹرائی آور بیسٹ ٹرولی اینڈ سنسیئرلی, کیونکہ اگر ہمیں اللہ تعالیٰ کہیں کہ آپ بلیورس ہیں, آپ ایمان والے, تو ہم ٹرولی ایمان والے ہیں کہ نہیں ہیں. اگر ہم اللہ کی پرومس مانگ رہے ہیں کہ اللہ فلفل کریں, تو ہمیں بھی اپنا پرومس پورا کرنا ہے. ہمارا پرومس کیا ہے؟ شہادہ. ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے نہ جائیں. تو ہم کس طرح کر سکتے ہیں؟ اللہ کی لاز کو, اللہ کے احکامات کو یعنی شریعہ کو اپنی زندگی میں لیں اور اپنی زندگی میں اس کو ڈال دیں, اپنے اندر بھی, اپنے گھروں میں بھی اور اپنے کمیونٹی میں بھی. آیا نمبر 152. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. لمبی آیت ہے لیکن چلیں کر لیتے ہیں انشاءاللہ. وَلَقَدْ and certainly صدقکم یعنی پورا کیا, صدق یصدق صدقن, صدق یصدق صدقن یعنی to fulfill, سچا کر دکھایا. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اور and certainly fulfilled to you, صدقکم fulfilled to you Allah وعدہ his promise, اور یقیناً سچا کر دکھایا آپ کو اللہ نے اپنا وعدہ. اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ, is یعنی when. اب تحسو ہا سین سین, حسا یحسو حسن, حسا یحسو حسن یعنی کہ کسی کو کل کرنا یا ٹارگٹ کرنا. تحسونہم when you were targeting, is تحسونہم when you were targeting them, ان لوگوں کو, اپنے دشمنوں کو, بِإِذْنِ with his permission, اللہ کی پرمیشن کے بغیر آپ ان کو ٹارگٹ بھی نہیں کر سکتے ہیں. جب آپ قتل کر رہے تھے, آپ ان کو نشانہ کر رہے تھے, ان کو اس کے حکم سے, اللہ کے حکم سے. حتی اذا فشلتم, until, حتی یعنی until یعنی یہاں تک کہ, اذا جب, when, فشلتم, فشین لام, فشلا یفشلو فشلن, فشلا یفشلو فشلن یعنی کہ جب آپ نے ہمت ہار دی. اگین یہ بھی سمجھے آپ نے, you lost your courage. فشلتم, فشلا یفشلو فشلن, بہت ورڈز ہیں عربک میں جو سیم چیز کو ڈسکرائب کرتے ہیں, تھوڑی سی ڈفرنس ہوتی ہے. until حتی اذا فشلتم, until when you lost courage, یہاں تک کہ جب آپ نے ہمت ہار دی. وتنازعتم فی الامر, and you fell into, آپ نے تنازع شروع کر دیا, آپ نے ڈسپیوٹ شروع کر دیا, آپ نے آرگومنٹ شروع کر دی. تنازع یتنازعو تنازعا, تنازع یتنازعو تنازعا form 6, ٹھیک ہے, تفاعل والا. and you fell into dispute, اور آپ ڈس ایگریمنٹ پڑ گئے, فی الامر about the order, اس آرڈر کے متعلق یعنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. اور آپ لوگوں نے جھگڑا کیا, تنازع کیا حکم کے بارے میں. وَعَصَيْتُمْ and you disobeyed. عَصَى يَعْصِي, اسیانٌ بھی ہے, عَصَى يَعْصِي اسیانٌ بھی ہے, مَصِیَّةٌ بھی ہے, ٹھیک ہے. and you disobeyed, عین صاد یا, ٹھیک ہے نا, یہ جو شیطان کے لیے بھی یوز ہوتا ہے نا کہ عصا. and you disobeyed, اور آپ نے نافرمانی کی, من بعد, after what, من بعد ما اراکم, after what he showed you, ما تحبون, what you love. after he showed you, اللہ نے جو آپ کو بتا دیا, when he showed, after he showed you what you love, اس کے بعد کہ اس نے دکھایا آپ کو جو آپ پسند کرتے تھے, جس سے آپ محبت رکھتے تھے. تو حب احبا یحب احباب form 4, احبا یحب احباب. منکم من یرید الدنیا, among you are those who desire the world, آپ میں سے کچھ تھے وہ جو دنیا چاہتے تھے. ومنکم من یرید الاخرہ, یاد دلانے ہیں نا اللہ تعالیٰ, پاسٹ ٹینس کی بات ہو رہی ہے. کس پاسٹ ٹینس کی؟ غزوہ احد کی. اگین وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ, and among you were those who desired the hereafter, اور آپ میں سے کچھ تھے جو آخرت چاہتے تھے. ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ, ثم then he صرفكم, صاد رافا, صرف يصرف صرفا, he diverted you. صرفا کے بہت سارے میننگز ہیں, اس وقت جو آ رہا ہے diverted you, he diverted you عنہم from them,
लियबतलियकुम, एंड वहां यानी ही मेड यू फ्ली, आप वहां से डाइवर्ट होगी यानी आप वहां से भाग निकले फ्रॉम योर एनिमी, लियबतलियकुम सो दैट ही मे टेस्ट यू। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि फिर उसने आपको डाइवर्ट किया ताकि आप वहां से निकलें और ताकि अल्लाह आपको टेस्ट करे। फिर उसने आपको उससे फेर दिया ताकि वो आपकी आजमाइश करे। किस चीज से फेर दिया? वो जो आपको नजर आ रहा था, जो आपकी पसंद की चीज थी। और लियबतलियकुम आपको पता है आजमाना, इब्तला यबतली इब्तिलाउन, इब्तला यबतली इब्तिलाउन, फॉर्म 8। वलक़द अफ़ा अन्कुम, वलक़द एंड देन सर्टेनली, अफ़ा अन्कुम ही फॉरगिव यू, फिर अल्लाह ने आपको माफ कर दिया, और यकीनन उसने माफ किया आपको। वल्लाहु ज़ू फज़लिन अलल मुमिनीन, एंड अल्लाह इज द पोजेसर ऑफ बाउंटी, और अल्लाह ताला बहुत फजल वाला है, अलल मुमिनीन अपॉन द बिलीवर्स या फॉर द बिलीवर्स, ईमान वालों के लिए, ईमान वालों पर। ये अल्लाह ने उनको माफ किया, ग़ज़वा ओहद के लोगों को माफ किया, ठीक है ना। अब ये क्या हुआ था, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये बिगिनिंग, अल्लाह कहते हैं ना वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु, अल्लाह ताला ने अपना वादा सच्चा करके दिखाया। हम कह रहे हैं ना कि वो कैसे हार हो गई, उनको हार क्यों हो गई? तो हार इसलिए हो गई कि अल्लाह ताला ने शुरू में उनको जीत दी। जब वो देख रहे थे, जो 50 तकरीबन 50 जो तीर अंदाज जो थे, वो भी देख रहे थे ऊपर से कि ओ बैटल फील्ड में हम तो जीत रहे हैं। सो अल्लाह ने बैटल ऑफ अहद में मुसलमानों जो उनको शुरू में वो तमाम रेजिस्टेंस को कंट्रोल कर रहे थे, उसको एंड पे ले आए और अपने फोर्सेस को, मुशरिकीन को जो है वो डिस्ट्रॉय कर रहे थे, और अल्लाह ने अपना प्रॉमिस उनको पूरा कर दिया। वो हार रहे थे मुशरिकीन, और जो मुमिनीन है वो जीत रहे थे। तो अल्लाह ने ये कहा कि लेकिन अगर आप स्टेडफास्ट रहोगे, अगर आप पेशेंट रहोगे, पर हम ये सब पहले पढ़ चुके हैं, ये पूरी आले इमरान में आप देखें बार बार ग़ज़वा ओहद के बारे में आता है। तो जब अगर वो स्टेडफास्ट रहते, सब्र से रहते, शुक्र से रहते, तो अल्लाह ताला उनको पूरी विक्ट्री दे देता। लेकिन एक हत्ता, अल्लाह ताला कहते हैं हत्ता एक ऐसा वक्त आया कि अनटिल द टाइम केम, जबकि वो डिस्ट्रैक्ट, जो दे वर नॉट डिस्ट्रैक्ट, उस वक्त तक जब तक कि वो लूट को नहीं देख रहे थे और डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे थे। लेकिन फिर क्या हुआ, हत्ता इज़ा फशिलतुम, इसके बाद क्या हुआ कि अल्लाह ताला डिस्क्राइब कर रहे हैं उनको कि बैटल सीन में क्या हुआ। फिर आप अपना यू लॉस्ट योर हार्ट, और आपने आपस में तनाज़ा किया, और फशिलतुम लॉस्ट योर, तनाज़ा किया, आपने एक दूसरे से डिस्प्यूट, वैसा ही तुम, और आपने फिर डिसोबे भी कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। मिन बादी मा अराकुम मा तुहिब्बून, जब आपने वो देख लिया जिसका आपको दिल चाह रहा था। ये तमाम जो आर्चर्स थे, जो वहां पर तीर अंदाज थे, उन लोगों को, उसमें से एक ग्रुप ऐसा था जो बहुत स्ट्रांगली उनको टेम्पटेशन हो रही थी कि हमें बूटी का शेयर चाहिए, माल गनीमत हमें चाहिए, लोग लेके चले जाएंगे, हमें नहीं मिलेगा। और आपस में वो ये सब हम कर चुके हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऑर्डर को उन्होंने मानना था, लेकिन उनकी आर्ग्यूमेंट हुई, डिसोबीडियंट किया उन्होंने। और किस लिए किया उन्होंने? जो उनको नजर आ रहा था कि अब तो हम जीत रहे। तो इससे हम क्या सीखते हैं? हमसे ये सीखते हैं कि जब जंग में है या किसी चीज में भी है, एफर्ट में, अल्लाह की राह में है, किसी चीज में भी है, तो वो हमारे लिए सबसे जरूरी है कि हम अपना फेथ के लिए लड़े, हम ईमान के लिए लड़े। लेकिन इस बैटल में क्या हुआ, ईमान के साथ साथ ग्रीड भी आ गई, लालच भी आ गई, लालच भी आ गई। अब वो सहाबा थे लेकिन लालच भी आ गई उनमें। इट वॉज टेंटेड, द फेथ वॉज देयर बट इट बिकेम टेंटेड विद ग्रीड। तो वी लर्न कि हम ये सीखते हैं कि इट इज इम्पोर्टेंट कि जो अल्लाह की राह में जो लड़ रहे होते हैं ना, ये जो एक फाइट थी, ये जो सेक ऑफ फॉर द सेक ऑफ फेथ, जो हम ईमान के लिए जो हम लड़ते हैं ना, वो बहुत यूनिक चीज होती है, बिकॉज ये ऑन द बैटल फील्ड हो रही होती है, लेकिन साथ साथ इनसाइड में क्या हो रहा होता है, वो हम अल्लाह के लिए लड़ रहे होते हैं। देखिए बैटल फील्ड पे सब लड़ रहे होते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, नहीं मुसलमान हो, कुछ भी हो, लेकिन यूनिकनेस इसकी क्या है कि बैटल फील्ड पे आप लड़ रहे होते हैं, लेकिन इनसाइड द हार्ट ऑफ द पर्सन क्या है, उस हार्ट में इट शुड बी फॉर द सेक ऑफ अल्लाह। इसीलिए अल्लाह को मालूम है कि आप फुल्ली डेडिकेटेड हैं कि नहीं। हम घर में भी जो कुछ भी कर रहे होते हैं, आपस में जो कुछ कर रहे होते हैं, हम ऊपर से कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन हमारे अंदर क्या है वो भी अल्लाह को मालूम होता है। अल्लाह ताला कह रहे हैं मिनकुम मन युरीदुद दुनिया व मिनकुम मन युरीदुल आखिरा। तो अल्लाह कह रहे हैं कि दो किस्म के लोग, एक ऐसे लोग होते हैं जिनको दुनिया चाहिए, एक ऐसे लोग होते हैं जिनको आखिरत चाहिए। लेकिन अल्लाह को एग्जैक्टली मालूम था उन लोगों के दिलों में क्या है। मुसलमानों को खुद नहीं पता था कि उनके दिल में ये माल की मोहब्बत आ गई है। अब्दुल्ला इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं इस आयत के मुतालिक, वो कहते हैं, आपको पता है ना वो कमेंटेटर ऑफ द कुरान, वो ये कहते हैं कि आई नेवर थॉट, मैंने कभी नहीं सोचा था कि एनी ऑफ द कंपेनियंस ऑफ द प्रॉफिट, यानी नबी सल्लम के सहाबियों में से कोई भी वुड केयर फॉर वर्ल्डली गेन्स,
یعنی کہ وہ کبھی بھی دنیا کے مال کے لیے, دنیا کے فائدے کے لیے وہ کیئر کریں گے. Until Allah subhanahu wa ta'ala revealed in the Quran describing our situation in Uhud. وہ کہتے ہیں اس وقت تک جب تک یہ آیت نازل نہیں ہو گئی غزوہ احد کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں میں سے, صحابہ میں سے کوئی بھی ایسا ہوگا جو دنیا کی محبت کے لیے کی پرواہ کرے گا. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم, پھر اللہ کہتے ہیں then he diverted you from them, یعنی آپ وہاں سے اپنی انیمی سے آپ فلی کر گئے, اور پھر وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, اور پھر so that he may test you, تاکہ وہ آپ کو ٹیسٹ کریں, ثُمَّ عَفَا عَنْكُمْ, تاکہ وہ, اور پھر بھی اللہ نے کہا, پھر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کیا. ثُمَّ عَفَا عَنْكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, سوری, ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ, پھر وَلَقَدْ and certainly اور surely اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کیا. مطلب یہ کوئی ایسا نہیں کہ ہم گیس کر رہے ہیں کہ او اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہوگا. اللہ کہہ رہے certainly, surely, یقیناً, وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ, اللہ نے آپ کو معاف کیا. اللہ خود کہہ رہے ہیں وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, اللہ تعالیٰ جو ہے مومنوں کے اوپر بہت فضل کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو ان کے سامنے کھول کے رکھ دیا, ان کے ارادوں کو ان کے سامنے کھول کے رکھ دیا, ان کو پتہ چلے, تاکہ ان کو خود they could determine themselves کہ ہماری ڈیفیٹ کا کاز کیا تھا. پھر اس نے پارٹلی ریویل کیا اللہ تعالیٰ نے بلیورز کو, مومنوں کو, کہ اس کا پرپز کیا تھا, اس کا مقصد کیا تھا. ان کو اس لڑائی میں شکست, اللہ ان کو فتح دے سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کو سفر کیوں کرنے دیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ پین کیوں ہونے دیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو شکست کیوں دی, اللہ تعالیٰ نے ان کو اس مصیبت میں, اس ٹرائب میں کیوں ڈالا, اس لیے کہ ان کو پتہ چلے, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ ایونٹس جو ہوئے ہیں نا, یہ جس طرح سے یہ غزوہ آگے بڑھی, آگے جو کچھ بھی ہوتا رہا, یہ پرٹیکولر فیشن میں اس طرح سے یہ جو ایونٹس ڈیولپ ہوئے ہیں نا, وہ کیوں ہوا. کیونکہ بلیورز جو تھے انہوں نے ایک ہیوج مسٹیک کی. سب سے پہلے انہوں نے تنازع کیا, پھر انہوں نے ڈس اوبے کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کی, اور پھر وہ اپنی جگہوں سے چلے گئے بیٹل فیلڈ پہ. لیکن پھر بھی اللہ کہہ رہے میں نے آپ کو معاف کر دیا. فارگیونیس کیا چیز ہے, اللہ کی جو معاف کرنا ہے وہ اللہ کا گریس ہے. اللہ کہتے ہیں کہ میں مومنوں پہ فضل والا ہوں, وہ ہماری ویکنسز, جو ہیومن ویکنس ہے نا, اس کو معاف کر دیتا ہے. ویکنس کو, ایک چیز ہوتی ہے سن, ایک چیز ہوتی ہے ویکنس. یہ خطا ہے, یہ اتنا بڑا گناہ نہیں تھا جتنا کہ خطا تھا اس وقت, کیونکہ اس وقت ویکنس ان پہ آ گئی تھی. گناہ بندہ جان بوجھ کے کر رہا ہوتا ہے, ویکنس میں کیا ہوتا ہے کمزوری میں کر, گناہ بھی کمزوری میں ہوتا ہے. مطلب I don't know how to differentiate, میں اس میں نہیں گھسنا چاہتی ہوں کہ ویکنس کیا ہے اور گناہ کیا ہے, اور اس وقت میں نہیں کر سکتی. تو اس میں یہ کہ یہ ان کا جو ارادہ نہیں تھا یہ کرنے کا, مطلب صرف یہ کہ ارادتاً انہوں نے نہیں کیا. میں اس طرح کہہ سکتی ہوں گناہ جو ہے انٹینشنل ہے, کیونکہ اگر ان کا یہ پہلے سے ارادہ ہوتا کہ بھئی ہم نے یہ کرنا ہے تو پھر وہ گناہ ہو جاتا. وہ ایز اے ریزلٹ آف وہ جو ڈیلیبریٹ ڈس اوبیڈینس نہیں کر رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, ان کا ill will بھی نہیں تھا, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کے ساتھ بغاوت بھی نہیں کرنا چاہ رہے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی بھی نہیں کرنا چاہے, لیکن وہ اپنی کوتاہی تھی, اپنا ایرر تھا, اپنی ویکنس تھی, اپنی کمزوری تھی, جس کی وجہ سے انہوں نے یہ کر لیا. لیکن یہ کمزوری جو تھی, اگر آپ دیکھیں کہ ہم اوپر نیچے چلتے پھرتے کرتے رہتے ہیں ایسی چیزیں, تو یہ کم از کم اس ریبیلیسنس میں نہیں آتی, اس بغاوت میں نہیں آتی جو اللہ کے آرڈرز کی بغاوت ہے. یہ شرک نہیں تھا, سب سے بڑھ کے شرک نہیں تھا, یہ بغاوت نہیں تھی. اللہ سے نہیں ڈرے وہ, اللہ سے ریبیلیس نہیں ہوئے وہ. تو اللہ تعالیٰ ان کو اگر وہ اس طرح کرتے جان بوجھ کے, تو اللہ ان کو کبھی بھی نہیں معاف کرتا, کیونکہ وہ شرک کر چکے تھے. لیکن انہوں نے شرک نہیں کیا, انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کی, جو کہ ان کی ویکنس سے ہو گئی. So I don't know how to explain, لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے, اگر اللہ ان کو معاف نہیں کرتا تو شاید وہ obliterate ہو جاتے اسی وقت. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے آپ کو معاف کر دیا. It was Allah's grace, Allah's support. اللہ کہتے ہیں نا میں آپ کا مولا ہوں. اللہ کی پیٹرنیج تھی یہ کہ مسلمان جو ہیں وہ ایسے آرمی کے ساتھ, جبکہ بالکل ہی وہ اب ان پہ آ گئے تھے, بالکل سیز ہو گئے تھے, سب کچھ ہو رہا تھا, لیکن وہ آرمی پھر چلی گئی, وہ جنگ ختم ہی ہو گئی. مطلب یہ نہیں ہوا کہ ان کو مار دیا گیا, وہ بچ گئے, وہ لوگ بچ گئے جنہوں نے کیا تھا, کچھ بچے کچھ شہید ہو گئے. لیکن یہ بھی اللہ کا بہت بڑا کرم تھا کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا. ایک آیت اور کر لیتے ہیں, 153.
نہیں अच्छी खासी लंबी आयत है, खैर कर लेते हैं चलिए। इस तुसइदूना वला तलवूना अला अहदिम वर रसूलु यदऊकुम फी उखराकुम फअसाबकुम गम्मम बिगम्मिन लिकैला तहज़नु अला मा फातकुम वला मा अस्वाबकुम वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून। इस तुसइदूना, सदअ का मतलब क्या है? असअदा युसइदु इसआदुन, असअदा युसइदु इसआदुन, यानी कि ऊपर चढ़ना। हमारी दुआएं भी ऊपर रेज होती है ना, साद आइन दाल इसके रूट लेटर्स हैं। इस तुसइदूना व्हेन यू वर रनिंग अप हिल, जब आप ऊपर की तरफ दौड़ रहे थे, जब आप चढ़ रहे थे पहाड़ी के ऊपर। ये वही लोग हैं जो भाग गए अब बैटल फील्ड से, बिलीवर्स। इस तुसइदूना, जब आप भाग रहे थे, वला तलवूना, तल वो आप पहले भी पढ़ चुके हैं, जिस तरह हम कह रहे थे कि वो अपनी डिस्टॉर्ट करते हैं, अपनी टर्न कर देते हैं अपने जुबान को। लवा यलवी लयुन, लयुन भी होता है, लयन भी होता है, लवा यलवी यलुन यानी कि टर्न करना। तो वो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जब आप भाग रहे थे पहाड़ी के ऊपर, भागे चले जा रहे थे, भागे चले जा रहे थे, ज्यादा अच्छा लफ्ज है कि आप भागे चले जा रहे थे पहाड़ी के ऊपर, एंड नॉट, एंड वला तलवुना, एंड नॉट टर्निंग, आप टर्न नहीं कर रहे थे, मतलब देखने के लिए पीछे, आप पीछे मुड़कर नहीं देख रहे थे, आप टर्न नहीं कर रहे थे, अला अहदिन एट एनीवन, किसी को भी आप मुड़ के देख ही नहीं थे, आप भाग रहे थे। वर रसूलु यदउकुम, while the messenger was calling you, जबकि रसूल आपको पुकार रहे थे। फी उखराकुम, from the back, वो आपके पीछे से, from behind you आपको पुकार रहे थे। इमेजिन करें इस पूरी सिचुएशन को। फअसाबकुम गम्मम बिगम्मिन, therefore अल्लाह ताला बता रहे हैं तो बस अल्लाह ने क्या किया, असाबकुम, उन्होंने, अल्लाह ने आपको रिपे किया, आपको वो कहते हैं ना, आपको पहुंचाया, क्या चीज पहुंचाया आपको, अम्मा बिगम्मिन, आपको डिस्ट्रेस अपॉन, गम्मन बिगम्मिन, अम्मा ने गम्मन बिगम्मिन, गम गैन मीम मीम, गैन मीम मीम। असाबा तो आपको पता है, असाबा यानी असाबा युसीबु इसाबतुन, यानी कि पहुंचाया आपको, अल्लाह ने आपको ही रिपेड यू, सवाब जैसे होता है ना, वो सवाब और अजाब फॉर्म 4 था। तो गम का मतलब है गम, अल्लाह ताला ने आपको डिस्ट्रेस, इंग्लिश में आप कह देंगे डिस्ट्रेस, गम्मम बिगम्मिन, डिस्ट्रेस अपॉन डिस्ट्रेस, देयरफॉर ही रिपेड यू डिस्ट्रेस अपॉन डिस्ट्रेस। तो पहुंचाया अल्लाह ने आपको गम पर गम, लिकई ला तहज़नु, लिकई सो दैट, लिकई ला तहज़नु, लिकई ला तहज़नु, मैंने इकट्ठे पढ़ लिया, लिकई ला, लिकई ला तहज़नु, सो दैट ला तहज़नु, यू डू नॉट ग्रीव, ताकि आप नहीं गम करें, अला मा फातकुम, ओवर व्हाट एस्केप्ड यू। फातकुम यानी फौत जैसे होता है, फा फाता यफूतु फौतन, फाता यफूतु फौतन यानी ओवर व्हाट एस्केप्ड यू, जो चीज आपसे निकल गई, आपसे छिन गई, फौत हो गई। हम कहते हैं ना फला फौत हो गया, क्या वो चला गया, वो छिन गया, वो आपसे एस्केप हो गया, खत्म हो गया। तो इसके लिए उर्दू का लफ्ज तो ठीक है, इंग्लिश में यही था कि व्हाट एस्केप्ड यू, जो आपसे छिन गई, जो आपसे फौत हो गई। हम कहते हैं ना नमाज भी कहते हैं, ओ ये नमाज फौत हो गई, तो वो नमाज हमारी रह गई, तो वो हमसे छिन गई। वला किसी ने छीना नहीं, लेकिन हमसे चली गई। वला मा अस्वाबकुम, एंड नॉट व्हाट अस्वाबकुम यानी स्ट्रक यू, जो मुसीबत आपको पहुंची, और ना उस पर जो आपको मुसीबत पहुंची। अल्लाह ताला कहते हैं ताकि आप ग्रीफ ना करें, ताकि आप परेशान ना हो, आप गम ना करें। अल्लाह ने आपको गम पे गम दिया, ताकि आपको वो गम जो आपके ऊपर आया, वो आपको जो, एंड नॉट व्हाट स्ट्रक यू, वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, और अल्लाह इज ऑल अवेयर, खबीर है, खबरदार है, बाखबर है, बिमा तामलून, जो कुछ के आप अमल करते हैं, ऑफ व्हाटएवर यू डू। इसमें देखिए इस तुसईदूना, या भी मैंने आपको जिस तरह कहा कि इस आयत को जब डिस्क्राइब कर रहे हैं अल्लाह ताला, ये मुसलमानों के लिए एक शर्मनाक वाकया है। इट इज अ शेम ऑन द मुस्लिम्स फॉर व्हाट दे डिड एंड द कॉजेज दैट लेड देम टू डू इट। वजह क्या थी? दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, जबकि वो सडनली टू प्रोंग्ड अटैक पे आ गए। क्या हो गया? वो अफ्रेड, दे वर कंफ्यूज्ड, दे वर परप्लेक्स्ड, देयर वाज टोटल केओस, खौफ और हरास हर तरफ थी, नफ्सा नफसी थी, अफरा तफरी थी, और वो क्या, वो भागने लगे, दे स्कैटर्ड, दे स्टार्टेड रनिंग, दे स्टार्टेड फ्लीइंग। कुछ लोगों ने क्या किया, कुछ लोग मदीने की तरफ भागे वापस, कुछ लोग जो है माउंट ओहद की तरफ क्लाइंब करना शुरू हो गए। तो उसी का अल्लाह ताला बता रहे हैं, दे स्टार्टेड, वो आगे ऊपर चढ़ते जा रहे थे।
لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب دیکھتے ہوئے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے نہیں ہلے. He did not move from his position. ان کی انیمی چاروں طرف سے ابھی ان کے ارد گرد تھی, اور ان کے ساتھ کون تھے؟ 10-12 فالوورز تھے, کوئی کہتا ہے 9, کوئی کہتا ہے 10, بس 10 to 12 فالوورز جو ہیں وہ ان کے ساتھ تھے, جو ان کے ارد گرد تھے. اور اس کریٹیکل مومنٹ پہ بھی وہ فرم رہے, وہ اسٹیڈ فاسٹ رہے, مضبوطی سے رہے, استقامت سے رہے, ثابت قدم رہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارتے رہے. یدعوکم, اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارتے رہے. کن لوگوں کو؟ وہ ان کو اپنے فالوورز کو جو کہ بھاگ رہے تھے ان کو بلاتے رہے. کیسا امیجن کریں, اس پوری سین کو آپ امیجن کریں اپنے سامنے. یہ بار بار نہیں آئے گا آپ قرآن میں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صحابہ کو, تو سعیدون, آپ تو بھاگ رہے تھے, آپ تو چڑھے چلے جا رہے تھے. ولا تلوون, آپ مڑ کے دیکھ بھی نہیں رہے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے پکار رہے ہیں, سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے, سب اپنے آپ کو بچا رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنا پینفل ایکسپیرینس ہوگا. تو اسی لیے یہ جو گریف ہے جو ان کو ہوا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے بہت سارے کازز تھے. کچھ کازز مفسرین نے ڈالے ہیں کہ ایک تو مسلمز کو یہ سیٹ بیک ہو گیا کہ ان لوگوں نے یہ سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں, یہ کسی نے بولا, تو ایک یہ سیٹ بیک ہو گیا, یہ ان کو ایک سیٹ بیک ملا. نمبر 2, ان کو یہ پتا چل رہا تھا کہ اتنے سارے ہمارے جو ہیں فوت ہو گئے, ٹھیک ہے نا, شہید ہو گئے ہمارے بہت سارے بلیورز جو ہیں. تیسری چیز جو ہے, ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہماری فیملیز جو ہے مدینے میں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہم تو یہاں آ گئے, کیا پتا دشمن وہاں چلے گئے, کیا پتا وہاں جا کے ان کو انہوں نے کچھ کر دیا. تو یہ ساری چیزیں ملا کے ان کے اندر کیا ہو رہا تھا, اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بلیورز کو اس امتحان میں ڈالا, اس ٹیسٹ میں ڈالا, ان ٹرائلز میں ڈالا, کہ یہ ایکسیڈنٹلی ٹرائل نہیں تھا. اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں, it did not just happen لِيَبْتَلِيَكُمْ. It was not by accident. اللہ تعالیٰ آپ کو آزما رہے تھے. It was a plan. It all happened with Allah's will and Allah's command. یہ یاد رکھیں کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ سب اللہ کی پلاننگ سے, اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. جو مصیبت آتی ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے, جو خوشی آتی ہے, جو ہمیں چیزیں ملتی ہیں وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں. اس میں ہمارا ہاتھ ہوتا ہے کسی چیز میں کہ ہم نے غلطیاں کی, ہم نے یہ کوتاہی کی, لیکن جو بڑا پلان ہے وہ اللہ کا پلان ہوتا ہے, اسی پلان میں یہ فٹ ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے لیے ان لوگوں کو یہ شکست بھی دی, وہ بھاگے, مطلب انہوں نے شروع میں گڑبڑ کر دی, لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے پورا پلان اس طرح کیا کہ اللہ نے ان کو اس لیے معاف بھی کر دیا. ان پہ غم کے اوپر غم آئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. جتنے سیٹ بیکس تھے ان کو, وہ تمام سیٹ بیکس بھی ختم ہو گئے. تو چلیں یہاں پر روکتے ہیں, انشاءاللہ کوئی سوال ہے تو پلیز پوچھ لیجئے. میرا ایک سوال ہے, جی. آپ نے آیت نمبر 151 میں یہ کہا کہ ہم جو شرک کرتے ہیں وہ تو چھوٹا ہے, ان کا شرک بڑا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں شرک تو شرک ہوتا ہے, چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو. صحیح. کیا یہ آپ ایکسپلین کچھ کر سکتے ہیں؟ جب مفسرین جب بتاتے ہیں یا جو اسکالرز بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں there are different types of شرک. وہ شرک پہ میرا خیال ہے میں نے کافی ڈیٹیل میں بتایا تھا, I think پیوریفیکیشن آف دا سول میں بتایا تھا, تزکیۃ النفس کی کلاس میں بتایا تھا. لیکن ویسے بھی اگر میجر آپ دیکھتے ہیں, میجر یہ ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس میں شریک کریں. ٹھیک ہے نا, شرک کا مطلب یہ شریک کریں. اب شرک کرنے میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ او فلاں دن اچھا فلاں دن برا, اور یہ سب چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی آ جاتی ہیں. یہ بھی سب شرک ہی ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ چاہے چھوٹا شرک ہو چاہے بڑا. اچھا ایک اور بات یاد رکھیں, آپ نے جو کہا نا, میں سمپل آپ کو یہ بات بتاؤں. اگر ایک شرک بندہ کر رہا ہے, میجر شرک, ٹھیک ہے نا, وہ تو میجر شرک ہے, ہمیں معلوم ہے, ٹھیک ہے نا, اللہ کے ساتھ کسی کو انکلوڈ کر رہا ہے کسی چیز میں, چاہے دعا میں, چاہے مانگنے میں, چاہے کسی بھی چیز میں. لیکن اگر ہم چھوٹی چھوٹی شرک کی چیزیں کرتے جا رہے ہیں تو دیٹ مائنر سن یا مائنر شرک بیکمز اے میجر شرک, کیونکہ ہم چھوڑ نہیں رہے ہیں اس کو. اور جو میجر شرک ہے اس کے لیے تو پھر ہم توبہ بھی کر لیتے ہیں اللہ سے, لیکن جو مائنر شرک ہوتی ہے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا, ہم کرتے رہتے ہیں. تو اس لیے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن اگر آپ کہیں گے تو وہ آپ وہ پیوریفیکیشن آف دا سول کا دیکھ لیں, اس میں میں نے کافی ڈیٹیل میں بتایا. ایک شرک خفی بھی ہے, مائنر شرک بھی ہے, میجر شرک بھی ہے, اور ہڈن شرک بھی ہے. شرک خفی یہ کہ ہمارے اندر جو ہے نا, ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بس ہم یہ شو آف کر دیں, ہم کسی اور کے لیے کر دیں. ہم کر اللہ کے لیے بھی رہیں, کل اللہ کے لیے بھی رہے ہیں, لیکن اس کے اندر ہمیں دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہماری تعریف ہو جائے, ہم یہ کسی کے سامنے زکوٰۃ دے دیں, کسی کے سامنے خیرات دے دیں, کسی کے سامنے کسی کی مدد کر دیں. وہ سب بھی وہ شرک خفی, وہ ہڈن شرک ہے. وہ بھی ہے ریاکاری جس کو کہتے ہیں نا, وہ بھی شرک ہے, وہ پر شرک خفی ہے. آپ کی بات صحیح ہے, ہر قسم کا شرک ہے. بس اللہ تعالیٰ ہم کو all forms of شرک سے ہمیں بچا کے رکھے.
आमीन। आमीन, जज़ाकल्लाह खैर। एक और सवाल है, मैं जी। पूछ सकती हूँ? पूछें। देखें, अल्लाहुम्मा, हम्म। अल्लाह के मतलब तो अल्लाह है, हुम्मा का मतलब आप मेरे बता अल्लाह, सकती हैं? तो ए मेरे अल्लाह वो है ही इसी तरह से अल्लाहुम्मा, बस ये इसी तरह है। मैंने बहुत ढूंढा इसको कि मैं कहीं से इसको ब्रेक करके वो करूं, हो सकता है आप में से किसी को आता हो, लेकिन हर जगह ये ओ आवर लॉर्ड, ओ आवर अल्लाह, ए हमारे अल्लाह, ए हमारे अल्लाह, वो एक तरीका है बस ये बोलने का। अरबिक में कुछ चीजें ऐसी हैं ना जो अल्लाह ताला ने भी डाल दी हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वही रिपीट किए हैं, हम उसी तरह पढ़ते हैं फिर। जज़ाकल्लाह खैर। जी नसरीन, ये आपने आखिरी आयत में लफ्ज वल्लाहु कबीरुम बिमा तामलून पढ़ा है, तो कबीर, अल कबीर के बारे में आप बताएंगी? खबीर, खबीर, ओ अल्लाह अच्छा ताला अच्छा, का नाम है। ओ वेरी गुड, अच्छा हुआ, जज़ाकल्लाह खैर, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। खबीर, और मुझे आप जुनू बना के लफ्जी मानी बता देंगी? मैं ज़म्ब, जल्दी से। ज़म्ब, ज़ाल नून बा, ज़म्ब ठीक, मीन्स गुनाह, जम, एक सिन। तो एक, जुनूब है प्लूरल, जुनूब, और जुनूबना यानी हमारे गुनाह। ठीक, जज़ाकल्लाह खैर। ओके, और कोई सवाल? चले इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं। अभी इस थर्सडे को भी मुझे थोड़ी आप छोड़ दें जरा, एक दो दफा। मुझे पता है लोग कुछ लोग खफा भी हो रहे हैं कि आप क्यों हमें छोड़ रही हैं, लेकिन क्या करूं, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है कि मैं इसकी भी तैयारी करूं, उसकी भी तैयारी करूं, न्यू मुस्लिम्स की भी। मैं चाहती हूँ उनका जल्दी से खत्म कर दूं। तैयारी मैंने कर ली है इस थर्सडे की, परसों की उनकी तैयारी कर ली है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि मैं दोनों चीजें एक दिन में करूं। इंशाल्लाह ताला विल गेट बैक टू इट जैसे ही मुझे मौका मिलेगा, लेकिन मैं कोशिश करूं कि ज्यादा से ज्यादा आयात आजकल खत्म कर लूं ताकि हमारा इंशाल्लाह रमजान से पहले हमारा ज्यादा से ज्यादा खत्म हो जाए। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। सुब्हानक जज़ाकल्लाह अल्लाहुम्मा व खैर। बिहम्दिक, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, जज़ाकल्लाह खैर, आप सबका बहुत जज़ाकुमुल्लाह खैर। प्लीज जज़ाक मुझसे नाराज ना हो, मैं थर्सडे को क्लास नहीं ले रही हूँ नहीं नहीं, माशाअल्लाह मेहनत करती हैं माशाअल्लाह। अल्लाह मियां आपको उसका अजर दे इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। चले मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर दूँ।